یہ استاد محمد میں اور واساں والوں کا کام جو شہر میں پانی نہیں ہے ابھی لے کے جا رہے ہیں شبیر چونک اور جنا روڈ سے ہو کر جا رہا ہے جو مالے میں کسی کالونی میں پانی نہیں جا سکتا ہے یہ عوام کو دکھانا چاہتے ہیں کیوں تین ماہ بلدیات الیکشن میں ہیں ابھی بلدیات کے لیے یہ ابھی اپنا کام جاری کر رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں عوام کو ہم کام کر رہے ہیں یہ سال کے بعد ایک مہینہ دو مہینہ آتے ہیں جو الیکشن نزدیک ہوتے ہیں پھر نظر آتے ہیں سب کچھ پہلے کبھی کہ استہ محمد سٹی شہر میں تبدیلی نہیں آیا کرپشن جاری استہ محمد سٹی شہر اور شبی چونک پر یہ جا رہا ہے روڈ جنا روڈ اور نالا کتنا اس سے دور ہے یہ پائپ لائن بچھا رہے ہیں پانی کے لیے یہ عوام کو دکھا رہے ہیں ہم کام کر رہے ہیں نہ ایم پی اے صاحب ہے نہ کوئی وزٹ کرنے والا کوئی نہ افسر ہے یہ مزدور کے ٹھہرے ہوئے ہیں وہ فٹ کر رہے ہیں اور انہوں کا کام مزدوری کا ہے انہوں کا کچھ کسی سے کام نہیں ہے میں انہوں سے پوچھنا چاہتا ہوں جو ہمارے حکمران کوٹیا میں بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں یہ عوام کو لوٹ رہے ہیں استاد محمد کو اور جتنا بھی ہو سکتا ہے ساٹھوں سالوں سے کرپشن جاری ہے استاد محمد میں یہ استاد محمد سٹی شہر ہے کسی کونے میں جاؤ گلی میں جاؤ کسی پر پانی نہیں مل رہا ہے پینے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں جھریکین اتارتے ہیں اپنے پانی کے پینے کے لیے یہ عوام کو دکھا رہے ہیں ہم کام کر رہے ہیں کام کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے کرپشن جاری استاد محمد سٹی شہر اور شبیر چونک جنا روڈ یہ پائپ لائن لچائی کر رہے ہیں واسا والے اور اپنا دکھانے کے لیے من مانی کی کرنے کے لیے بلوچستان زندہ باد اور استاد محمد سٹی شہر پائند آباد